بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم کیسے ہیں آپ سب لوگ امید کرتی ہوں بالکل ٹھیک ہوں گے آج میں بنانے جا رہی ہوں اورگینزا سکرنچیز اس ویڈیو میں میں نے اورگینزا کے کافی کلرز جو ہیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں کہ میں کون کون سے کلرز بناتی ہوں تو آپ ان کو آن لائن بائی کر سکتے ہیں کیونکہ میری ویب سائٹ ہے میں وہاں پہ سیل کرتی ہوں تو میں ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دوں گی آپ وہاں سے جا کے ضرور میری ویب سائٹ کو وزٹ کیجیے گا میں نے بہت ساری بو اسکارف بو کلپس بنائے ہوئے ہیں پنز بناتی ہوں اور آپ سب ساری آئٹمز جو ہیں نا وہ میری ویب سائٹ کے اندر دیکھ سکتے ہیں کہ میں کیا کچھ بناتی ہوں تو اس ویڈیو میں تو میں اورگینزا اسکرنچیز ہی بنا رہی تھی میرا تو کیمرہ ہی سیٹ نہیں ہو رہا تھا کیونکہ میں نے کبھی شوٹ نہیں کیا اس طرح سے اور پہلی دفعہ میں شوٹ کر رہی تھی پچھلی ویڈیو میں میں نے شوٹ کیا اور میں اس کی جب اس کی آڈیو ریکارڈنگ کی بعد میں جب میں نے اس کو سنا تو پیچھے سے ٹی کی آواز آ رہی تھی کوئی ٹڈی بول رہی تھی آئی ڈونٹ نو تو برحال اس نے پوری ویڈیو کی ستیاناس کر دی اوپر سے مجھے مزے کی بات ہے کیمرہ رکھنے کا بھی نہیں پتا کہ کیمرے کو رکھنا کس طرح ہے اور اس ویڈیو میں میں نے تھوڑا بہت مجھے آئیڈیا ہو گیا کہ میں نے کیسے رکھنا ہے کیمرے کو لیکن اب میں یہ ویڈیو بنا چکی تھی تو میں دوبارہ نہیں بنا سکتی تھی اس لیے میں نے کہا چلو اب فی الحال ایسے ہی اپلوڈ کرتے ہیں اس کے بعد دیکھی جائے گی اگلی ویڈیو میں دوسرے طریقے سے بنا لوں گی لیکن خیر میں نے اسکرنچیز بنائی مشین اٹھا کے جب میں نے اوپر رکھی تو میری کمر میں درد نکل آیا دیکھیں ہم کتنی مشکل سے ویڈیو بناتے ہیں اور آج مجھے احساس ہوا جو لوگ ویڈیوز بناتے ہیں شوٹ کرتے ہیں وہ کتنی مشکل سے شوٹ کرتے ہیں کیونکہ ویڈیو شوٹ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے بہت محنت کا کام ہے بھائی ہم لوگ کہتے ہیں ویسے ہی یہ لوگ پتہ نہیں کیا ویڈیوز شوٹ کر کے تو چڑھا دیتے ہیں اور پیسے کماتے ہیں ایسی بات نہیں ہے یہ لوگ بہت محنت کرتے ہیں اور پلیز میں ان لوگوں کو اپریشیٹ کرتی ہوں جو لوگ خاص طور پہ ایسی عورتیں جو سلائی کڑھائی کا کام کرتی ہیں اور مشین کا کام کرتی ہیں اور ان کے لیے ان کے بچے بھی ہوتے ہیں شوٹ کرنا ان کے لیے باقی بہت مشکل ہوتا ہے کیونکہ ٹائم نکالنا بڑا مشکل ہوتا ہے مینیج کرنا ہوتا ہے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کو سلاؤ پھر سارا ارینج کرو تو یہ سب ایک واقعی ایک ڈیفیکلٹ کام ہے تو میں ان سب کو سلوٹ پیش کرتی ہوں اور مجھے بھی کر دیں کیونکہ میں نے بھی بڑی مشکل سے نا یہ ویڈیو بنائی ہے بھائی تو آپ سب لائک ضرور کر دیں اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ میری ویڈیوز میں کیا کیا کمیاں ہیں مطلب کس طرح سے مجھے شوٹ کرنا چاہیے آپ لوگ مجھے گائیڈ کر سکتے ہیں مجھے کس طرح سے شوٹ کرنا چاہیے لائٹنگ کا میں نے پھر ارینج کیا تھوڑا سا پچھلی ویڈیو میں لائٹنگ بہت بری تھی پھر اس کے بعد تھوڑی سی میں نے اور کی اس کے بعد میں نے اسٹینڈ منگوایا اور مطلب کافی خرچہ کرنا پڑتا ہے بندے کو لیکن یہ ہے کہ میں آہستہ آہستہ سیکھ جاؤں گی اور آپ لوگوں کے اچھے اچھے کمنٹس جو ہیں وہ مجھے سکھا دیں گے ان شاء اللہ تو میری ویڈیو کو ضرور کمنٹ کیا کریں اور مجھے بتایا کریں کہ مجھے کس طرح سے شوٹ کرنا چاہیے میرا ایک آن لائن بزنس ہے چھوٹا سا اسکرنچیز کا اور ساتھ میں میں بوز وغیرہ بناتی ہوں کلپس وغیرہ پینے وغیرہ اور میں نے اپنی ایک ویب سائٹ بھی بنائی ہوئی ہے لنک میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں کہ میں ڈسکرپشن میں دے دوں گی آپ ضرور جا کے اس کو وزٹ کیجیے گا اور یہ آپ کی طرف سے مجھے سپورٹ ہو جائے گی تو چلیے میں ویڈیو کو ختم کرتی ہوں ویڈیو کو لائک کیجیے گا کمنٹ کیجیے گا شیئر کیجیے گا اللہ حافظ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا